منشور اور ایجنڈے کی باتیں ماشاءاللہ ہوئی اور ہماری پارٹی نے منشور ایجنڈا بھرپور اور تفصیلاً جو ہے وہ اپنے بھائی دوستوں کو بتایا ہے کہ یہ خالصتاً جو ایجنڈا منشور ہے یہ ہمارے عام تاجر بھائی کے لیے ہے, ان تاجر بھائی کے لیے ہے. جب وہ چیمبر میں جاتے ہیں تو وہاں پر جو وہاں پر ڈاکو چور لٹیرے فرعون بن کر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی آلو چھولے والے آ گئے ہیں تو ان کو یہاں سے فارغ کرے فوری طور پر, تو میں ان کو انتباہ کرتا ہوں کہ انسان اور انسانیت کے حوالے سے, حقوق و لباد کے حوالے سے ہر انسان جو ہے وہ ایک ہے. جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو محمود و یاز کی تفریق ختم ہو جاتی ہے, اور یہ جو تفریق تمیز یہاں پر لاہور چیمبر میں بنائی ہوئی ہے یہ انشاءاللہ تعالی 24 سپتمبر کو ختم ہوگی, یہ فرعونیت ختم ہوگی, یہ خاصمانہ قبضہ ختم ہوگا. 24 سپتمبر کو طلوع ہونے والا سورج انصاف بیتن فورم کے لیے کامیابیاں اور کامرانیاں لائے گا. ایجنڈا منشور ان کا بھی ہے, وہ میں بیان کر دیتا ہوں. جتنے تاجر ہیں ان کا احتسال کرنا اور وہاں پر لوٹ کسوٹ کا بازار گرم کرنا, اس کے ساتھ ساتھ تذلیل تحقیق اور بے عزتی جو ہے ہمارے تاجر کی جاتی ہے, یہ ان کا ایجنڈا ہے جس کو انشاءاللہ تعالی ختم کیا